पहले दिन बिजली बंद हो गई। नेशनल ग्रिड ट्रिप कर गया और देखते ही देखते आधा मुल्क अंधेरे में डूब गया। लोग जाती जनरेटर चलाने पर मजबूर हो गए। दूसरे दिन सूरत हाल मजीद गंभीर हो गई। मुल्क भर में मोबाइल फ़ोन सर्विसेज बंद होने लगीं। टेलीविज़न, रेडियो और इंटरनेट भी जवाब दे गया और अखबारात की इशाअत भी रुक गई। बिजली ना होने की वजह से शहर में वाटर और सीवरेज का सिस्टम भी बैठ गया। घरों में पानी ख़त्म हो गया और लोग बाल्टियां लेकर गली गली फिरने लगे। सीवरेज सिस्टम चौक होने की वजह से कमोड्स भर गए और फुजला कमरों में बहने लगा। तीसरे दिन पेट्रोल पंप्स भी बंद होने लगे। पेट्रोल की सप्लाई मुनक़ता हो गई थी। उसी दिन पुलिस, रेंजर्स और खुफिया इदारे के एहलकार भी ड्यूटी छोड़कर अपने अपने घरों को रवाना हो गए। वो जाते जाते असला भी साथ ले गए थे। लोगों ने पुलिस को गायब होते देखा तो उन्होंने थानों पर हमला करके बाकी असले पर कब्जा कर लिया था। चौथे दिन बिन गाजी के नज़दीक कैंटोनमेंट पर भी कब्जा हो गया। हुजूम छावनी तक पहुंचा। फौज ने शुरू में लोगों को रोकने की कोशिश की, लेकिन हुजूम ज्यादा था और नफरी कम। दूसरा, फौज ने अपने लोगों पर गोली चलाने से इनकार कर दिया। चुनाचे आधे घंटे की मुज़ाहमत के बाद जवानों ने मज़ाहमत छोड़ दी और यूं हुजूम छावनी में दाखिल हो गया। फौज की गाड़ियों, तोपों और टैंकों पर कब्जा हो गया। बारूद खाने के दरवाजे तोड़कर राइफलों, मार्टर गोलों और दस्ती बमों पर भी कब्जा कर लिया गया और इसके बाद असल खाना जंगी शुरू हो गई। लोग फौजी जीपों पर निकलते थे और मशीन गनों से फायरिंग करते हुए शहरों में दाखिल हो जाते थे और मुखालफिन को सरेआम गोली मार देते थे। मुखालिफों को महसूस हुआ हमने अगर इनका मुकाबला करना है तो फिर हमारे पास भी असला होना चाहिए। लिहाजा ये भी निकले और करीबी छावनियों पर धावा बोल दिया, जिसके बाद इनके पास भी असला आ गया। हुकूमत ने नए दस्ते और फौजी बिन गाजी भिजवा दिए। फौज ने हुजूम पर फायर खोल दिया। सड़कों और गलियों में लाशें बिछ गईं। अवाम के पास भी असला मौजूद था। ये भी बाहर निकले और फौज पर हमला कर दिया और यूं एक हफ्ते में पूरे मुल्क में खाना जंगी शुरू हो गई। कर्नल कज़ाफी उस वक्त तराबलस में था। इसने अपने आप को बचाने की आखिरी कोशिश की, लेकिन इख्तियार और इक़्तिदार दोनों इसके हाथ से निकल चुके थे। फौज, पुलिस और सदर के जाती गार्ड्स तीनों तितर बितर हो चुके थे। कज़ाफी को महसूस हुआ मैं बुरी तरह फंस चुका हूँ। इसने दरमियान का रास्ता निकालने की कोशिश की और नेशनल ट्रांजिशनल काउंसिल (NTC) के नाम से एंटरम गवर्नमेंट बना दी, लेकिन उस वक्त तक बहुत देर हो चुकी थी। अवाम ने यह फार्मूला मानने से इनकार कर दिया। आलमी ताकतें तैयार बैठी थीं। चुनाचे सिर्फ 11 दिन बाद अक़वाम मुत्तहिदा की सिक्योरिटी कौंसिल ने कर्नल कज़ाफी, उसके ख़ानदान, दोस्तों, काबीना और मुल्क के तमाम असासे मुंजमद कर दिए। लीबिया की फ़ज़ाई हदूद भी बंद कर दी गईं और केस इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट भिजवा दिया गया। इसके साथ ही मुल्क मुकम्मल तौर पर जाम हो गया। ये सूरत हाल हफ्ता भर जारी रही। इसके बाद कर्नल कज़ाफी के लोगों को होश आया। ये भी जमा हुए। उन्होंने भी हथियार उठाए और बागियों के साथ लड़ना शुरू कर दिया। कर्नल कज़ाफी की फोर्सेस का पलड़ा भारी हो गया और इन्होंने समुद्री शहरों का कब्जा वापस ले लिया। आलमी बिरादरी लीबिया पर नजरें जमा कर बैठी थी। ये किसी कीमत पर लीबिया में अमन नहीं चाहती थी। लीबिया को यहाँ तक पहुँचाने के लिए बहुत सरमायाकारी हुई थी। लिहाजा जो ही लीबिया में गवर्नमेंट की रिट वापस आने लगी, अक़वाम मुत्तहिदा ने लीबिया पर बमबारी का हुक्म जारी कर दिया। नेटो फोर्सेस आगे बढ़ी और लीबिया पर बमबारी शुरू हो गई। बमबारी ने लीबिया की तमाम फौजी तनसीबात, छावनियाँ, असला खाना, गाड़ियाँ, सड़कें, पुल, रेलवे लाइंस, नेवल बेसिस और एयरपोर्ट्स तबाह कर दिए। फौज और कर्नल कज़ाफी बार बार सीज फायर का ऐलान करते रहे, लेकिन नेटो फोर्सेस ने बमबारी जारी रखी। कर्नल कज़ाफी ने बागियों को मुज़ाकरात की दावत भी दी, लेकिन बागियों ने ये पेशकश मुस्तरद कर दी। ये सिलसिला 15 फरवरी 2011 को शुरू हुआ था और अगस्त के वस्त तक पूरा लीबिया खंडर बन चुका था। बस दारुल हुकूमत तराबलस का कब्जा बाकी था। अगस्त के आखिर में बागियों और नेटो फोर्सेस ने इकट्ठा हमला किया और तराबलस भी फतह हो गया। बागी कामयाब हो गए, लेकिन इनसे पहले नेटो फोर्सेस तराबलस पहुंची और कर्नल कज़ाफी के महलात और ख़जाने पर कब्जा कर लिया
اور یوں دنیا کا امیر ترین عرب ملک نیٹو کے قبضے میں چلا گیا۔ کرنل قذافی طرابلس سے غائب ہو گیا۔ اقوام متحدہ نے 16 ستمبر 2011 کو نیشنل ٹرانزیشنل کونسل کو تسلیم کر لیا اور اسے حکومت بنانے کی اجازت دے دی، لیکن اس وقت تک لیبیا میں کچھ نہیں بچا تھا۔ فوج مکمل طور پر ختم ہو چکی تھی، پولیس اور سول انتظامیہ کا کوئی وجود نہیں تھا، سڑکیں، پل، ایئرپورٹس اور بندرگاہیں ختم ہو چکی تھیں، اسکول، کالج اور یونیورسٹیاں بند تھیں، فیکٹریاں، بازار اور منڈیاں ختم ہو چکی تھیں، سٹورز اور گودام عوام لوٹ چکے تھے، مجرم جیلوں سے فرار ہو چکے تھے، بجلی، پانی، گیس اور پیٹرول کا نظام فنا ہو چکا تھا، پبلک ٹرانسپورٹ کا وجود نہیں تھا، فلائٹس اور بحری جہازوں کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا تھا، عدالتوں کا وجود بھی ناپید ہو چکا تھا، ملک چھوٹے چھوٹے حصوں میں تقسیم تھا اور ہر حصے پر کوئی نہ کوئی مسلح ملیشیا قابض تھا اور وہ کسی دوسرے کو اس حصے میں داخل نہیں ہونے دے رہا تھا۔ ہزاروں لڑکیاں ریپ ہو چکی تھیں، ہزاروں لوگ زخمی تھے اور ان کے لیے ڈاکٹرز تھے اور نہ ادویات، لاشیں گلیوں میں پڑی پڑی گل رہی تھیں، خوراک کا بحران سنگین ہو چکا تھا اور بچے ماؤں کے پیٹ میں مر رہے تھے، اور اگر خانہ جنگی سے کچھ بچ گیا تھا تو وہ نیٹو لے گئی تھی، چنانچہ لیبیا ایک چوسی ہوئی ہڈی بن کر رہ گیا تھا۔ قومی حکومت نے 3 سال حالات کنٹرول کرنے کی کوشش کی، ملیشیا ختم کر کے ملک کو دوبارہ اکٹھا کرنے کی صحیح ہوئی، الیکشن بھی ہوئے، پارلیمنٹ بھی بنی، لیکن دونوں بڑی سیاسی جماعتیں جی این سی اور جے سی پی کسی سیاسی میثاق پر راضی نہ ہو سکیں، جس کے نتیجے میں 16 مئی 2014 کو لیبیا میں دوسری سول وار شروع ہو گئی۔ یہ جنگ 6.5 سال جاری رہی اور اس نے لیبیا کا مکمل کچومر نکال دیا، ہزاروں لوگ مر گئے، لاکھوں غیر ملکی ورکرز واپس چلے گئے، لیبیا میں صرف مصر کے 20 لاکھ ورکرز کام کرتے تھے، وہ بھی واپس لوٹ گئے، ملک کی 1/3 آبادی تیونس میں پناہ لینے پر مجبور ہو گئی، یہ لوگ اب وہاں مزدوری کرتے ہیں یا بھیک مانگتے ہیں۔ لیبیا دنیا میں تیل بیچنے والے 20 بڑے ممالک میں شامل تھا، یہ روزانہ 16 لاکھ بیرل تیل پیدا کرتا تھا، لیکن خانہ جنگی کی وجہ سے یہ پیداوار 90% کم ہو گئی۔ لیبیا کی انویسٹمنٹ اتھارٹی LIA دنیا کی بڑی سرمایہ کار اتھارٹی تھی، اس کے اکاؤنٹ میں $56 بلین اور 100 ٹن سونا تھا، یہ بھی سرمایہ کے ساتھ ختم ہو گئی۔ خانہ جنگی نے بچوں کی پرورش پر خوفناک اثرات چھوڑے۔ اقوام متحدہ کی رپورٹس کے مطابق لیبیا کے بچے خوراک کی شدید کمی کا شکار ہیں اور اگلی نسلیں دہائیوں تک لاغر اور بیمار ہوں گی۔ ملک میں ہزاروں کی تعداد میں پرائیویٹ جیلیں بن چکی ہیں اور ان میں لاکھوں لوگ قید ہیں، انہیں تاوان کے لیے پکڑ کر بند کر لیا جاتا ہے۔ بے شک کرنل قذافی ڈکٹیٹر تھا اور اس نے 42 سال کے اقتدار میں قوم کو شخصی آزادیوں سے محروم رکھا تھا، لیکن اس کے باوجود اس کے دور میں امن، خوشحالی، لا اینڈ آرڈر اور سسٹم تھا، شہریوں کو روزگار بھی مل رہا تھا اور خوراک، علاج اور تعلیم بھی، ملک میں ہر چیز کی فراوانی تھی، لیکن قوم شخصی آزادیوں کی تلاش میں دنیا کی تمام نعمتوں سے محروم ہو گئی، اور یہ سارا کھیل 13 جنوری 2011 کو بیدا شہر سے شروع ہوا تھا۔ اس دن ہجوم نے پولیس کی ایک کار کو آگ لگا دی اور اس کے بعد پورے ملک میں آگ لگ گئی۔ عوام کے احتجاج کو بیدا شہر سے بنغازی اور پھر وہاں سے طرابلس پہنچتے دیر نہ لگی، یہاں تک کہ عوام نے کرنل قذافی کو سیرت شہر میں مورچے سے نکال کر ذلیل کر کے قتل کر دیا۔ یہ جنگ اصولی طور پر کرنل قذافی کی موت کے بعد ختم ہو جانی چاہیے تھی، لیکن سول وار کے بارے میں کہا جاتا ہے یہ تنور کی آگ ہوتی ہے، یہ اگر ایک بار تنور سے باہر آ جائے تو پھر یہ پورے جنگل، پورے گاؤں کو راکھ بنائے بغیر ختم نہیں ہوتی، اور لیبیا میں بھی یہی ہوا۔ انقلابیوں نے وہاں فرد واحد غدار کا نعرہ لگایا اور اس کے بعد پورا ملک جل کر راکھ ہو گیا۔ آج لیبیا کے بارے میں کہا جاتا ہے اس ملک کو کرنل قذافی کے لیول تک واپس لانے کے لیے بھی 50 سال چاہیے۔ چنانچہ انقلابیوں نے انقلاب لاتے لاتے پورے ملک کا جنازہ نکال دیا، اور اس کھیل میں کرنل قذافی کے ساتھ ساتھ ملک میں آگ لگانے والوں کے ہاتھ بھی کچھ نہ آیا، وہ بھی اندھی گولیوں کا نشانہ بن گئے۔ اس ملک کی بربادی سے صرف ان ملکوں نے فائدہ اٹھایا جنہیں لیبیا کے اسلحے، لیبیا کے پیٹرول اور لیبیا کی دولت سے خطرہ تھا۔ وہ ملک یہ تینوں چیزیں لے گئے اور پیچھے قبریں، زخمی اور لاوارث لوگ رہ گئے، اور یہ لوگ آج آسمان کی طرف جھولی اٹھا کر اللہ سے معافی مانگ رہے ہیں۔
اپنی حماقت پر آنسو بہا رہے ہیں، لیکن وقت کا پہیہ بہت آگے جا چکا ہے۔ مجھے محسوس ہو رہا ہے ہم بھی تنور کی آگ کو تنور سے باہر لا رہے ہیں، ہم بھی یہ انجام کاشت کر رہے ہیں، ہم بھی لیبیا بننا چاہتے ہیں۔